السلام علیکم۔ فقہ اور حکمت میں آپ تمام ساتھیوں کا خیر مقدم ہے۔ امید ہے بھائی آپ سب اچھے ہوں گے، خیریت سے ہوں گے۔ آج کا جو نسخہ میں لے کر حاضر ہوں، دراصل یہ جان لیوا بیماریاں، جیسے کہ بھائی نائٹ فال، آپ کا پیشاب سے پہلے یا بعد میں لار کا جیسے آنا، دھات روگ، جریان، اور ان بیماریوں کی وجہ سے آپ کی مردانہ طاقت بالکل زیرو ہو جانا، 100 سے 00 ہو جانا، اور ٹائمنگ 00 ہو جانا۔ اور یہ کام کرے گا عورتوں کے سفید پانی کی جو شکایت ہوتی ہے لیوکوریا کی، اس کے لیے بھی بہت زبردست ہے اور بہت زبردست طریقے سے کام بھی کرے گا۔ اتنا زبردست نسخہ ہے کہ اگر آپ نے اس کو چند دن استعمال کر لیا، چند دن سے مطلب 30 سے 40 دن تک اگر استعمال کر لیا اس نسخے کو، تو نائٹ فال، دھات روگ، اس کی وجہ سے جو بیماریاں جو اس نے کھوکھلا کر دیا باڈی کو اندر سے، وہ ساری چیزیں اور عورتوں کا لیوکوریا وغیرہ یہ سب ختم ہو جائے گا۔ چیزیں بھی زیادہ نہیں ہیں، صرف 3 ہیں، اور بہت آسانی سے یہ چیزیں مل جاتی ہیں مارکیٹ میں۔ سب سے پہلے تخم سرس لینا ہے 50 گرام، املی کے چھلے بیج لینے ہیں 50 گرام، اور سالہ مصری لینی ہے 50 گرام۔ یہ تینوں 50-50 گرام لے کر کوٹ لیجئے، ان کو اچھی طرح سے ان کو پیس لیجئے، پاؤڈر بنا لیجئے۔ اس کے بعد آپ کو برگد کا دودھ لانا ہے، جتنا بھی آپ کو لگے کہ ضرورت ہے برگد کا دودھ، اس میں ڈال کے اچھی طریقے سے اس کو کھرل کریے، مکس کر لیجئے۔ جب یہ اچھی طرح مکس ہو جائے تو جو جنگلی بیر ہوتا ہے، جتنا سائز ایک جنگلی بیر کا ہوتا ہے، اتنے سائز کی آپ نے گولیاں بنانی ہیں۔ بنا کے ان کو خشک کر لیجئے، سکھا لیجئے سائے میں۔ اب میرے دوست، یہ آپ کی گولیاں بن کر تیار ہیں، کرنا کچھ نہیں ہے، بس کرنا یہ ہے کہ صبح کو 3 گولیاں گنگنے دودھ سے، اور رات کو سوتے وقت 3 گولیاں گنگنے دودھ سے۔ اس طریقے سے آپ نے یہ گولیاں استعمال کرنی ہیں، انشاءاللہ آپ یقین کرنا میرے دوست، چند دنوں کے استعمال سے احتلام، نائٹ فال، دھات، لارا گرنا پیشاب میں سے، چپچپے پانی کی شکایت، اس کے ذریعے ہونے والی اور ٹائمنگ یا مردانہ کمزوری کی دقت، یا عورتوں کو ہونے والی سفید پانی کی دقت، ساری چیزیں انشاءاللہ چند دنوں میں کلیئر ہو جائیں گی۔ امید کرتا ہوں کہ نسخہ بہت اچھا لگا ہوگا، اللہ پاک اس سے خوب فائدہ دے، آمین۔ آج کے لیے اتنا ہی، چلو اللہ حافظ۔